السلام علیکم، میں ہومیو فزیشین قمر حسنی چینل میں خوش آمدید۔ آج ہم بات کریں گے ہومیو میڈیسن آرٹم ٹیلیکم، جو گولڈ یعنی سونے سے تیار کی جاتی ہے۔ اس دوا کی سب سے اہم اور پہلی علامت خود کشی ہوتی ہے، یعنی ہر مریض جسم میں کوئی بھی علامت ہو، ہڈیوں کا درد ہو، پٹھوں کا درد ہو، آرٹم ٹیلیکم کے مریض میں خود کشی کا رجحان پایا جاتا ہے۔ اس دوا کو ہر طرح سے دیکھا جا سکتا ہے۔ جب بھی کوئی علامت جس قسم کی انسان کی زندگی میں پائی جاتی ہو، آرٹم ٹیلیکم خود کشی میں وہ دوا ہے جس کو ضرور دیں۔ اس دوائی کی طاقت کو 30 دوسوں میں ضرور ماتے رہیں اور 2-3 ہفتے کھلائیں، انشاءاللہ مزید فاقہ ہوگا اور ہر طرح کی بیماری سے دور ہو جائے گا۔ اگر آپ دیسی علاج میں اس دوا کو استعمال کرنا چاہتے ہیں تو مجونے فلاسفہ استعمال کریں، انشاءاللہ صبح شام دودھ کے ساتھ کھائیں، آپ کا مکمل مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اگر آپ مجھ سے مشورہ چاہتے ہیں تو اس نمبر پر رات 8 بجے سے 9 بجے تک رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ ہمارا ای میل ایڈریس ہے، اس پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، آس پاس صفائی رکھیں۔ اللہ حافظ۔